अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फरवा खालिद नावल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं हाजिर हुई हूँ नावल गुरबत हिज्र में इश्क अज़ कलम फरवा खालिद के इस नंबर 16 के साथ। नावल शुरू करने से पहले मेरे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और शेयर करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं नावल की 16वीं किस्त। अमान शराजी ये क्या? सोमल ने कुछ बोलना चाहा था, मगर अमान इसके होंठों को अपने होंठों की गिरफ्त में लेता इसके तमाम अल्फाज अपने अंदर उतार गया था। इसने हाथ बढ़ाकर सोमल के बालों में से कैचर निकालकर जूड़ा खोल दिया था। इसकी घनेरी जुल्फ़ें आबशार की तरह इन दोनों के ऊपर बिखर गई थीं। सोमल इसे जितना दूर जाने की कोशिश कर रही थी, अमान शराजी की गिरफ्त इतनी ही तेज़ होती जा रही थी। सोमल को अपना सांस फूलता महसूस हुआ था। इसे गहरे गहरे सांस लेते देख अमान ने इसके होंठों को आज़ादी बख्शते अब इसकी गर्दन को निशाना बनाया था। तुम्हारी गुर्बत में एक मीठा सा सरूर है सोमल खान अफरीदी, जो अमान शराजी को अपना आप भुलाने लगता है। मैं तुम्हारे करीब नफ़रत के शदीद एहसास के ज़ेर असर आया था, मगर तुम्हारी इस महकती गुर्बत ने अमान शराजी को अपना आप भुला दिया है। अगर तुम मज़ीद मेरे इतने करीब रही तो शायद मैं इन जुल्फ़ों का असीर हो जाऊँ। इसकी गर्दन पर अपने होंठों का लम्स छोड़ते वो सोमल को उससे दूर कर गया था। थोड़ी ही देर में इस जंगली दरिंदे ने इस हशर बिगाड़ कर रख दिया था। सोमल को अपने वजूद का हर वो हिस्सा जलता महसूस हुआ था जहां अमान शराजी ने अपने लम्स छोड़ा था। सोमल की बिखरी हालत अमान शराजी को मज़ीद बहकाने का बायस बन सकती थी, इसलिए उसने सोमल की जानिब देखने से गरेज बरतते अपनी आंखें मूंद ली थीं। मगर सोमल का आंचल अब भी इसकी हथेली की मजबूत गिरफ्त में था, जिसे निकालने की नाकाम कोशिश करते आखिरकार वो थक हार कर वापस वहीं टिक गई थी। अलमाश अपने ध्यान में रोती हुई घरों के बाहर लगी स्ट्रीट लाइट्स में चलती जा रही थी। सब गांव वाले इस वक्त शादी वाले घर में जमा थे। इस तरफ की सारी साइड सुनसान पड़ी थी। जब अलमाश की निगाह दूर खड़ी गाड़ी पर पड़ी थी, अलमाश अपनी जगह थम सी गई थी। गाड़ी की लाइट्स बार बार ऑन ऑफ हो रही थीं। अलमाश ने धुंधलाई आंखों से गाड़ी की जानिब बैठे इंसान को देखना चाहा था, मगर देख नहीं पाई थी। जब वो गाड़ी एकदम से इसके करीब आन रुकी थी, जिसमें से निकलते शख्स को देख अलमाश अपनी जगह पर साकित हुई थी। वाइट कलफ लगे लिबास में स्याह शाल को अपने कंधों पर डाले वो गाड़ी का दरवाज़ा बंद करते इसकी जानिब बढ़ा था। अलमाश जहाँ थी वहीं खड़ी रह गई थी। इसके वजूद में ज़रा सी जंबिश भी नहीं हुई थी। रात के इस पहर इस हुलिये में क्या कर रही हो यहाँ पर? सर्द पथरीले लहजे में इस्तफसार किया गया था। अलमाश ने घबरा कर अपनी शाल को टटोलना चाहा था, मगर वो इसके पास नहीं थी। वो बास की आंखों में बढ़ते सर्दपन से खौफजदा हुई थी। इसने फ़ौरन से चेहरा झुका लिया था। गाड़ी में बैठो। इबाद बलोच ने इस डरी सहमी हिरनी को घूरते गाड़ी में बैठने का हुक्म दिया था। अलमाश ने झटके से सर उठाकर इसकी जानिब देखा था। इसका चेहरा खौफ के आलम में लाल हुआ था, मगर वो अपनी जगह से अब भी नहीं हिली थी। इसे इबाद बलोच के ख़तरनाक तेवरों से खौफ महसूस हुआ था। तुमने सुना नहीं मैंने क्या कहा तुमसे? इबाद बलोच दरमियानी फासला ख़त्म करते इसके मज़ीद करीब आ गया था। अलमाश का दिल सूखे पत्ते की तरह कांप रहा था। इसने इसकी बात मानते कदम आगे बढ़ाना चाहा था, मगर खौफ की इंतहा पर पहुंचकर अपने हवास काबू ना रख पाते वो आपात की बाहों में लहरा गई थी। इबाद ने फ़ौरन से बाहें फैलाते इसे अपने हिसार में लिया था। चांद की रोशनी में इसका दूधिया चेहरा जगमगा रहा था। इसके माथे पर सजा फूलों का बना टीका इसकी दिलकशी में मज़ीद इजाफा कर रहा था। इबाद बेखुद सा कितनी ही लम्हे से तके गया था। इसने धीरे से हाथ बढ़ाकर अलमाश के चेहरे को छुआ था। इसकी घनेरी पलकें आरज़ुओं पर साया फिगन थीं, जिन्हें धीरे से छूते बात के दिल को एक अजीब सा एहसास छू गया था। गुज़रे दिनों बहुत ज़्यादा बेचैन रहा था। अलमाश के आंसू और सिसकियाँ इसे सुकून नहीं लेने दे रही थीं। जब तंग आकर इबाद ने खुद ही जाकर अमान शराजी से इस बारे में सवाल किया था। कभी ना कभी यसफाल खान अफरीदी के ज़रिए इनके बीच अच्छे ताल्लुकात रहे थे। अमान शराजी ने इसकी होने वाली बीवी को उठवाकर अगर गलत हरकत की थी तो वो भी इसकी मांग से शादी कर रहा था। ये भी तो गलत ही थी। वो दोनों ही एक दूसरे का हिसाब बेबाक कर चुके थे, इसलिए अब दुश्मनी का जवाज़ नहीं बनता था। इबाद ये बात अपने किसी खास आदमी के ज़रिए भी पूछ सकता था, मगर इसकी गैरत ने गवारा नहीं किया था। वो अमान शराजी से ये बात सिर्फ इसलिए जानना चाहता था ताकि ये पता लग सके कि अलमाश का इससे क्या रिश्ता है। अलमाश इससे मिलने क्यों गई थी? क्या अलमाश अमान शराजी से मोहब्बत करती थी? जो इल्ज़ामात इसने इस मासूम और बेज़रा लड़की पर लगाए थे,
ان میں کوئی سچائی تھی بھی یا اصل حقیقت کچھ اور تھی، مگر دوسری جانب سے اسے جو سننے کو ملا تھا وہ اپنی جگہ پر سکتے میں آ چکا تھا۔ الماش امان شیرازی کے پاس کسی کے کہنے پر نہیں بلکہ اپنی مرضی سے گئی تھی، وہ بھی صرف اور صرف اس کی زندگی کی بھیک مانگنے۔ آباد کو اپنا سر گھومتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ امان شیرازی نے قسم کھاتے اس کے سامنے الماش کی بے گناہی بیان کی تھی۔ وہ اس سے زیادہ الماش کے بارے میں کچھ نہیں جانتا تھا۔ آباد نے اس سے مزید کوئی سوال نہیں کیا تھا، وہ تو اس کے پہلے جواب پر ہی سنبھل نہیں پایا تھا۔ اب اسے الماش پر لگائے اپنے دوسرے الزام سوال کا جواب بھی سمجھ آنے لگا تھا۔ الماش نے اسے کسی بھی لڑائی میں پڑنے سے روکنے کے لیے اسے بے ہوشی کی دوا دی تھی۔ آباد کو یقین نہیں آیا تھا کہ وہ لڑکی اسے اتنی بے لوث محبت کرتی تھی کہ اسے پتہ لگنے دیے بغیر اس کے لیے اتنا سب کچھ کرتی رہی تھی۔ آباد کا پچھتاوا کئی گنا بڑھ گیا تھا۔ اس نے جو الزامات اس بیچاری پر لگائے تھے وہ اسے کسی صورت چین نہیں لینے دینا رہے تھے، اس لیے آج وہ بھٹکتا ہوا اسی گلی میں آن پہنچا تھا جہاں اسے وہ بنا کسی مشکل سے آسانی سے مل گئی تھی۔ وہ خود بھی نہیں جانتا تھا کہ وہ یہاں تک کیوں آ گیا ہے، مگر الماش کے چہرے پر اپنا خوف دیکھ اسے بہت اچھا لگا تھا۔ اس کا یہ سہما سہما انداز آباد کے دل میں عجیب سے جذبات کو جنم دینے لگے تھے۔ وہ چاہے غصے میں آ کر ہی صحیح مگر اس لڑکی کو اپنے نام لگوا چکا تھا، اس کا پورا حق رکھتا تھا، جس کا خیال آتے ہی اسے مزید تنگ کرنے کو دل چاہا تھا۔ مگر وہ لڑکی تو کوئی زیادہ ہی کمزور دل نکلی تھی، اس کے پہلے وار پر ہی اپنے حواس کھو بیٹھی تھی۔ عباد اسے باہوں میں اٹھائے گاڑی کی جانب بڑھ گیا تھا۔ اسے بیٹھا کر اپنی سائیڈ پر آتے وہ گاڑی وہاں سے نکالتا چلا گیا تھا۔ عباد الماش کو لیے اپنے فارم ہاؤس پر آ گیا تھا جہاں اس کے دو بہت زیادہ خاص ملازمین ہی موجود تھے۔ عباد کا چھوٹے دونوں بھائی کافی عیاش طبیعت کے مالک تھے جو اب کافی حد تک سدھر بھی چکے تھے۔ عباد بہت زیادہ غسیلا مشہور تھا لیکن اس کے ایسے کوئی شوق نہیں تھے، مگر آج اسے ایک لڑکی کو اپنے ساتھ لے کر آتا دیکھ اس کے ملازمین حیران رہ گئے تھے، مگر ان میں سے کسی کو بھی اپنی حیرت کا اظہار کرنے کی اجازت بالکل بھی نہیں تھی۔ عباد الماش کو بیڈ پر لٹاتے گلاس میں سے پانی نکال کر اس کے منہ پر ڈالتے اسے ہوش میں لانے کی کوشش کرنے لگا تھا۔ الماش کسمساتے آنکھیں کھولتی اٹھ بیٹھی تھی۔ جب سامنے کھڑے عباد کو دیکھ وہ پھر سے خوفزدہ ہوتی بیٹھ کر ان سے جا ٹکرائی تھی۔ خبردار اگر دوبارہ بے ہوش ہوئی تو میں انسان ہوں، کوئی خونخوار بھیڑیا نہیں جو تمہیں کھا جاؤں گا۔ عباد اسے پھر سے سہمتے دیکھ اس کے اوپر جھکتا اس کی سانسیں ساکت کر گیا تھا۔ سائی میں نے کوئی غلطی نہیں کی، اب آپ مجھے یہاں کیوں لائے ہیں؟ وہ اب بھی یہی سمجھ رہی تھی کہ عباد اسے کوئی سزا دینے کے لیے لایا ہے، کیونکہ اس انسان سے رحم دلی کی کوئی امید نہیں تھی۔ وہ یہ سب جاننے کے باوجود بھی خود کو اس سے محبت کرنے سے نہیں روک پائی تھی۔ اس نے اتنے معصومیت بھرے انداز میں یہ سوال کیا تھا کہ عباد کتنے ہی لمحے اس پر ایسے ہی جھکا اسے تکے گیا تھا۔ اس نے آج بھی نوٹ کیا تھا کہ یہ لڑکی اس کے سامنے اپنا سر جھکائے ہوئے تھی۔ کوئی انسان بغیر کسی نفع نقصان کے کسی سے اتنی عقیدت بھری محبت کیسے کر سکتا تھا؟ عباد بلوچ نہ چاہتے ہوئے بھی اس لڑکی کے عشق پر قربان ہو رہا تھا، جس نے ایک بار بھی اس پر نہیں جتایا تھا کہ وہ اس سے محبت کرتی ہے یا اس کی زندگی اور سلامتی کی خاطر اس کے دشمنوں کے آگے ہاتھ پھیلاتی پھر رہی ہے۔ عباد نے اس کے چہرے سے ٹکراتی لٹ کو انگلیوں سے ہٹاتے کان کے پیچھے اڑسا تھا۔ اس کی انگلیوں کے لمس پر الماش کی پلکیں لرز اٹھی تھیں، پورے وجود میں ایک سنسنی سی دوڑ گئی تھی۔ اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ نگاہیں اٹھا کر عباد کی جانب دیکھتی۔ تم نے اس بار جو غلطی کی ہے اس کی بہت بڑی سزا ملے گی تمہیں، اس سزا کی کوئی معافی نہیں ہے۔ عباد اس کی ٹھوڑی کے خم کو چھوتے اس کے قریب سے ہٹ گیا تھا، جبکہ اس کی بات پر الماش کو اپنی سانسیں رکتی محسوس ہوئی تھیں۔ اس کی ناراضگی کے خیال سے ہی الماش کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے تھے۔ وہ فوراً اس کے پیچھے بیڈ سے اٹھی تھی۔ سائی میں نے تو اب ایسا کچھ نہیں کیا جس سے آپ کو تکلیف پہنچے، میں ایسا کچھ کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی۔ الماش وہاں سے پلٹتے عباد کے پیروں میں گرتی پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ اسے لگا تھا کہ شاید عباد اسے طلاق دے دے گا، جبکہ عباد کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ الماش ایسی کوئی حرکت کرے گی۔ وہ جھٹکے سے پلٹتا اپنے پیروں میں گری الماش کو بازو سے تھام کر اوپر اٹھا گیا تھا۔ یہ کیا حرکت تھی؟ تمہارا دماغ خراب ہے لڑکی؟ عباد کا دماغ گھوم چکا تھا۔ یہ لڑکی اسے ایسے ٹریٹ کر رہی تھی جیسے وہ کوئی بہت ہی زیادہ معتبر انسان ہو، کیونکہ عباد بلوچ ابھی ٹھیک سے اس کی دیوانگی سے واقف نہیں ہوا تھا۔ سائی مجھے معاف کر دیں، الماش بنا کسی غلطی کے اس انسان کے سامنے جھک رہی تھی۔ عباد کو لگا تھا
وہ پاگل ہو جائے گا، وہ یہ دیوانگی برداشت نہیں کر پائے گا۔ بلوچ خاندان کا سب سے بڑا بیٹا ہونے کے ناطے آج تک ہر انسان سے ہی اسے اہمیت ملی تھی۔ بلوچ حویلی میں اس کے فیصلوں کو سنا اور مانا جاتا تھا۔ اس کے مزارے بلوچ حویلی میں اس سے ملنے کی خاطر کئی کئی دنوں تک انتظار کرتے رہتے تھے۔ وہ بہت کم گاؤں میں پایا جاتا تھا۔ کہیں نہ کہیں یسوال خان آفریدی کی طرح اس کا بھی گاؤں کے ماحول سے دم گھٹتا تھا، مگر اس نے کبھی ان باتوں کو زیادہ اہمیت دی نہیں تھی۔ وہ جو بھی تھا، جتنی بھی پذیرائی سے ملی ہو، مگر ایسی عزت، عقیدت اور دیوانگی کی حدود کو چھوتا عشق آج تک کبھی نہیں دیکھا تھا اس نے۔ اگر وہ مزید اس لڑکی کے قریب رہتا تو اپنے حواسوں کو کنٹرول میں نہ رکھ پاتا۔ اس لڑکی کے عشق سے عشق ہونے لگا تھا اسے۔ وہ عام سی لڑکی ایک دم بہت خاص لگنے لگی تھی اسے۔ سائیں، یہ بات وہاں سے پلٹنے لگا تھا جب الماش نے گھبرا کر اسے پکارا تھا۔ یہ پکار اتنی دل فریب تھی کہ بات بلوچ اپنے دل کو ڈوبنے سے نہیں بچا پایا تھا۔ وہ پلٹا تھا اس سے پہلے کہ الماش اپنی بات مکمل کر پاتی۔ یہ بات اس کی گردن میں بازو حمائل کرتا، اس کے ہونٹوں پر جھکا تھا اور اس کی سانسوں کو اپنی قید میں لیتا اس لڑکی کو اپنے لمس سے دہکا گیا تھا۔ الماش اس حملے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں تھی۔ وہ جی جان سے کانپ گئی تھی۔ آنکھوں کی پتلیاں ناقابل یقین حد تک سکڑ گئی تھیں، جبکہ دل اتنے زور سے دھڑک رہا تھا جیسے ابھی پسلیاں توڑ کر باہر آ جائے گا۔ مگر اس دیوانی نے یہ بات بلوچ کے حصار سے نکلنے کی گستاخی نہیں کی تھی۔ وہ شخص دھیرے دھیرے سے اس کے اندر اپنی سانسیں انڈھیلتا، اس کے آگے ہتھیار ڈالتا ہار مان گیا تھا۔ الماش اس کے سینے پر اپنی دونوں ہتھیلیاں جمائے کھڑی، پوری طرح سے اس کے رحم و کرم پر تھی۔ اس دن مجھے سچ کیوں نہیں بتایا؟ اپنے ذرا سے بھی نقصان کی پرواہ کیے بغیر میری زندگی کی بھیک مانگنے گئی تھی امان شیرازی کے پاس۔ میری کافی میں بے ہوشی کی دوا ملائی تاکہ کسی بھی لڑائی جھگڑے میں مجھے نقصان نہ پہنچے۔ میرے لیے اتنا سب کرنے کے بعد، اس دن کے میرے ناروا سلوک کے بعد ایک بار بھی نفرت محسوس نہیں ہوئی تمہیں؟ اتنی بے لوث محبت کیسے کر سکتی ہو تم؟ میں تو بہت برا انسان ہوں، غصے میں انسانیت بھول جاتا ہوں۔ اس دن بنا کسی قصور کے تمہارے ساتھ اتنے برے سے پیش آیا۔ ایک بار بھی غصہ نہیں آیا تمہیں مجھ پر؟ نفرت محسوس نہیں ہوئی مجھ سے؟ اس کے چہرے گداز پن کو اپنے چہرے سے چھو کر محسوس کرتے وہ خمار آلود لہجے میں بول رہا تھا۔ اس پر اس لڑکی کی گہری ہوتی سانسوں کا نشہ سا ہونے لگا تھا، جبکہ الماش کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ شخص اس پر اتنا مہربان ہو سکتا تھا۔ وہ اس وقت اپنے محبوب ترین انسان کی باہوں میں تھی، جو اس پر جائز حق رکھتا تھا، اس کے تن بدن کا مالک تھا۔ الماش کو یہ سب کوئی حسین خواب محسوس ہو رہا تھا، جو ہر رات جاگتی آنکھوں سے دیکھتی آئی تھی۔ یہ بات بلوچ آج تک جانے انجانے میں اس کے ہر خواب کو پورا کرتا آیا تھا۔ پھر بھلا وہ اس شخص سے کیسے نہ عشق کرتی تھی؟ وہ دوسروں کے لیے ظالم، غسیلہ اور نہ جانے جو کچھ بھی تھا، مگر اس کے لیے اس کا عباد بلوچ تھا، جو چاہے جانے اور ایسی کی محبت کا حقدار تھا، اور جس احتیاط اور توجہ سے اسے چھو رہا تھا، الماش کو اپنا دل مزید اس کا اسیر ہوتا محسوس ہوا تھا۔ میں مر سکتی ہوں مگر آپ پر غصہ کرنے یا برا کہنے کی گستاخی نہیں کر سکتی، نہ میری اتنی حیثیت ہے۔ الماش اپنی دھڑکنوں کو اعتدال پر لاتی بمشکل بول پائی تھی۔ اس کی بات کا جواب نہ دینا بھی الماش کے لیے گستاخی کے زمرے میں آتا تھا۔ مجھ سے زیادہ پڑھی لکھی اور سمجھدار ہو، اس سے بھی بڑی بات اتنے پیارے دل کی مالک ہو، تمہاری حیثیت مجھ سے کہیں زیادہ ہے۔ یہ بات بلوچ کی اس کی باتیں اچھی نہیں لگی تھی۔ وہ اس کے لال پڑتے کانوں سے بالیاں اتارتے انہیں سہلانے لگا تھا۔ الماش کو لگ رہا تھا کہ وہ خوشی کے مارے آج یہیں اس شخص کی پناہوں میں فوت ہو جائے گی۔ تمہیں برا نہیں لگا میں نے اس دن زبردستی اپنی مرضی مسلط کی؟ یہ بات بلوچ نے اسے بولنے پر اکسایا تھا، جب اس کی گرم جلساتی سانسیں الماش کے اوسان خطا کر گئی تھیں۔ اس کی بات پر الماش کے گداز ہونٹوں پر ایک دل فریب مسکراہٹ کھیل گئی تھی۔ وہ آپ کی جانے والی زبردستی نہیں تھی سائیں، میری ان دعاؤں کی قبولیت تھی جنہیں میں نے راتوں کو اٹھ اٹھ کر اپنے رب کے حضور سجدہ ریز ہوتے مانگا تھا۔ بے اختیار الماش اپنے ہونٹوں سے اپنی محبت کا اظہار کر بیٹھی تھی۔ اس نے فوراً اپنی زبان کو دانتوں تلے دبایا تھا۔ اس کی اس حرکت پر عباد کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھر گئی تھی۔ اگر میں نے تمہیں نہ اپنایا اور دوسری شادی کر کے کسی اور کے ساتھ اپنا گھر بسا لیا تو کیا کرو گی تم؟ عباد نے اس کا ٹیکا ہٹاتے، اس کی چٹیوں کو اپنی گرفت میں لیتے، اس کے دل کو اپنے بے رحم جملے سے مسل دیا تھا۔ الماش کی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر گال پر گرے تھے، مگر اپنی حساسیت کو چھپاتے اس نے وہ مشکل مسکراہٹ سجائی تھی۔ آپ کو ہمیشہ خوش رہنے کی دعا دوں گی اور دل سے چاہوں گی کہ آپ ہمیشہ اپنی من پسند جیون ساتھی کے ساتھ خوش رہیں۔ وہ اپنی اذیت چھپاتے روتے ہوئے اس کی خوشی کا تصور کرتے ہنستی تھی۔
आबाद इसके चेहरे पर बिखरे इस कोसों कज़ा के रंगों में खो सा गया था। अपने दिल पर से हर इख्तियार खोते वो झुका था और अलमाश के चेहरे पर बिखरे तमाम रंगों को अपने होंठों से चुनता चला गया था। अलमाश इसके शिद्दत भरे अंदाज पर पूरी तरह से लरज़ उठी थी। इसकी बोझल सांसें इबाद बलोच को मदहोश कर रही थीं। वो जितना खुद को समेटने की कोशिश कर रही थी, इबाद बलोच इसे इतना बखेरता जा रहा था। मगर आखिरकार अपने दिल के आगे हार तस्लीम करते वो इस नाजुक दोशीज़ा को अपनी मेहरबान गिरफ्त में समेट गया था। यशफाल की आज तमाम कंपनीज़ की चेयरपर्सन के साथ बहुत अहम मीटिंग थी, जिसमें इंटरनेशनल मार्केट से बहुत अहम क्लाइंट आने वाले थे। इस साल अब तक जितने भी प्रोजेक्ट आ चुके थे, इन सब पर और बाकी के प्रोजेक्ट के हवाले से बहुत अहम फैसले होने वाले थे। इंटरनेशनल मार्केट का रूल था कि वो चंद महीनों बाद अपने दिए प्रोजेक्ट का मुआयना करते थे, और अगर उन्हें कंपनीज़ का काम पसंद नहीं आता था तो वो लोग इस कॉन्ट्रैक्ट को इस कंपनी से छीन कर किसी दूसरी कंपनी को सौंप देते थे। ये तमाम रूल उन्होंने तमाम कंपनीज़ को पहले ही बता रखे थे, जिसकी वजह से कोई भी इस बात से एतराज़ उठाने की पोजीशन में नहीं रहता था और अपनी ही कोताही की वजह से अपनी कंपनी को नुकसान करवा बैठती थी। यशफाल खान अफरीदी की गैर मौजूदगी में तमाम कंपनीज़ ने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स बटोरे थे, मगर आज यशफाल की मीटिंग में शामिल होने कर सुनकर इन सब के रंग उड़े हुए थे। यशफाल खान अफरीदी इस वक्त ब्लैक 3 पीस सूट में मुलविस अपनी सहर अंगेज़ शख्सियत के साथ माहौल पर छाया हुआ मालूम हो रहा था। मीराल ने आज डार्क पर्पल कलर का शॉर्ट फ्रॉक पहन रखा था, जिसका दुपट्टा सलीके से ओढ़े वो क्यूट सी बारबी डॉल लग रही थी। कंपनी की मैनेजर होने के नाते वो आज बहुत ज़्यादा मसरूफ़ थी। 10 बजे मीटिंग शुरू होनी थी, जबकि अभी 8:30 बज रहे थे। मीराल का ऑफिस यशफाल के ऑफिस के बिल्कुल साथ था, जिसकी ग्लास वॉल से यशफाल ने पर्दे हटा रखे थे। वो काफ़ी देर से अपनी कुर्सी पर उठकर इसकी पुश्त से सर टिकाए बैठा उसी की तके जा रहा था। मुसलसल यही सोच रहा था कि रात को जितनी पुरसकून नींद वो सोया था, आज तक से पहले कभी सो पाया था, कभी नहीं। इसके दिल ने फ़ौरन जवाब दिया था। इसे अपनी जानिब देखता पाकर मीराल बुरी तरह कंफ्यूज हो रही थी। कई बार काम करते इसके हाथ से पेन छूट कर गिरा था। बार बार चेहरे पर आई लिटों को कान के पीछे उड़सती वह घबराहट का शिकार हो रही थी। यशफाल इतने दूर से ही इसके हाथों की लर्जिश वाज़े तौर पर नोट कर पा रहा था। वो सामने रखी सिगरेट और लाइटर उठाता गिलास वाल के बहुत करीब आन खड़ा हुआ था। मीराल की कुर्सी इस गिलास वाल के बिल्कुल साथ रखी गई थी। इसे अपने सर पर खड़ा देख मीराल से इसका सारा काम उल्टा होने लगा था। जब आखिरकार तंग आकर इसने फाइल बंद करते बेचारगी से यशफाल की जानिब देखा था, जो बहुत ही पुरशौक निगाहों से इसे घूर रहा था। मीराल ने मोबाइल उठाकर इसे कॉल मिलाई थी। सर, 1 घंटे बाद मीटिंग है और मैं कोई काम नहीं कर पा रही। मीराल दांत पीसते इसी की शिकायत कर रही थी। आप मेरे ऑफिस में आ जाएं, मैं आपका काम आसान कर देता हूँ। सिगरेट का गहरा कश लेते इसने सारे का सारा धुआं मीराल के चेहरे की जानिब उछाला था। इसके जवाब पर मीराल ने कॉल ही काट दी थी। कल रात के बाद से इसे यशफाल का अंदाज़ बहुत बदला बदला सा लगा था। इस वक्त भी वो इसके पास जाने के ख्याल से ही अपनी बेकाबू होती धड़कनों को संभाल कर रह गई थी। मगर अचानक इसकी नज़र वहाँ आती फ़ाइका पर पड़ी थी, जो भी फासले पर थी, मगर इसका रुख यशफाल के ऑफिस की जानिब ही था। टाइट सी स्कर्ट में अपने स्ट्रेट बालों को उंगली पर लपेटती, होंठों पर रेड लिपस्टिक सजाए इस वक्त जिस खतरनाक हुलिये में थी, वो किसी भी मर्द को अपना ही जाने मुतवज्जा कर सकती थी। मीराल 1 सेकंड की भी देर लगाए बगैर अपनी फ़ाइल उठाते अपनी जगह से उठी थी और जल्दी से यशफाल खान अफरीदी के ऑफिस में दाखिल हो चुकी थी। यशफाल ने बहुत गौर से इसकी हरकत नोट की थी। वह हैरान हुआ था, मगर जैसे ही इसकी नज़र ग्लास वॉल से पार फ़ाइका पर पड़ी, इसके होंठों की मुस्कुराहट गहरी हुई थी। तुम वाकई इतनी क्यूट हो या सिर्फ मुझे लग रही हो? यशफाल इसे अंदर आता देख इसकी जानिब बढ़ा था। इसकी खुमार आलूद अंदाज पर मीराल उल्टे कदमों पीछे की जानिब बढ़ी थी। यशफाल खान अफरीदी इसकी जानिब मुतवज्जा हो रहा था। मीराल के लिए ये बात बहुत ज़्यादा खुशी का बाइस थी। वो समझ गया था कि मीराल को इसकी ड्रेसिंग बहुत नागवार लगी थी। वो जितना इस लड़की को इग्नोर करने की कोशिश करता था, वो अपनी मासूमियत से इसे फिर से अपनी जानिब मुतवज्जा कर देती थी। उल्टे कदम मुँह पीछे होती वो दरवाजे से जा लगी थी। यशफाल ने हाथ बढ़ाकर दरवाजे को लॉक कर दिया था। आपको फ़ाइका जैसी लड़कियां पसंद हैं? मीराल के सवाल पर यशफाल की मुस्कुराहट गहरी हुई थी। जो शख्स कभी कभार मुश्किल मुस्कुरा देता था, मीराल के सामने होते इसके होंठों से मुस्कुराहट हटने का नाम नहीं लेती थी। मुझे मासूम लड़कियां पसंद हैं। इसके चेहरे के एक एक नक्श को उंगलियों से छूते यशफाल की उंगली इसके होंठों के ऊपरी हिस्से पर जगमगाते तिल पर आन ठहरी थी।
باہر دروازہ ناک ہو رہا تھا، مگر یسفال آفریدی کو پرواہ نہیں تھی۔ اسے اس کیوٹ سی باربی ڈال سے باتیں کرنے میں بہت مزہ آ رہا تھا، جو صرف اس کی توجہ کی طلبگار تھی۔ میں بزی ہوں اس وقت، مجھے کوئی ڈسٹرب نہ کرے۔ فون پر اپنی پی اے کو سختی سے وارن کرتا وہ موبائل فون آف کرتا پاکٹ میں رکھ گیا تھا۔ یہ میٹنگ بہت اہم تھی، مگر اس سے بھی زیادہ اہم اس وقت اس سامنے کھڑی لڑکی کی قربت محسوس ہو رہی تھی۔ آپ کی بہت اہم میٹنگ ہے، میٹنگ روم میں سب نے آدھا گھنٹہ پہلے پہنچنا ہے۔ اپنی گردن پر اس کی گرم سانسیں محسوس کرتے میرال نے اسے دیر ہو جانے کا احساس دلایا تھا۔ وہ چاہتی تھی کہ یسوال آج سب کو ہرا کر اکیلے کامیابی حاصل کرے، جس کے لیے اس نے دن رات محنت کی تھی۔ تمہارے لیے میٹنگ اہم ہے تو تم جا سکتی ہو۔ میرال کا یوں بولنا یسوال خان آفریدی کو سخت گراں گزرا تھا۔ وہ اس وقت اس کے اور اپنے بیچ کوئی رکاوٹ نہیں چاہتا تھا۔ اس وقت بس اپنے دل کی آواز سننا چاہتا تھا۔ خفگی کا اظہار کرتے وہ اس کی جانب سے رخ موڑتے اسے وہاں سے جانے کا بول گیا تھا۔ ناول جاری ہے۔